أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقان الحميد وقول الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الدين عند الله الإسلام، فمن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. بشك دين فقط اسلام ہے اللہ کے نزدیک. ان الدین عند اللہ الاسلام، یعنی دین فقط اللہ کے نزدیک یہ فقط اسلام ہے، اور اسلام کے علاوہ اگر کوئی دین تلاش کرنا چاہے یا اس کے در پہ ہوگا تو اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. اور دین اسلام کو کامل کرنے کے لیے، پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالی نے جو ہے وہ رسول خدا کے بعد ہم معصومین کا سلسلہ قائم کیا، اور پھر ان کی عدم موجودگی میں بھی، تاکہ احکام اسلامی معطل نہ ہوں، احکام اسلامی ہم تک پہنچتے رہیں. اور ہم معصومین نے اپنے زمانہ غیبت میں بھی مجتہدین اور علماء کا تعارف کرایا کہ میرے باپ ہمارے عدم موجودگی میں یہ مجتہدین جو ہے وہ دین کے احکام کو تمہارے لیے بیان کریں گے. الحمدللہ، اس حوالے سے فقہ جعفری ایک کامل ترین فقہ ہے کہ جس میں ہر مسئلے کا حل اور ہر مسئلے کا جواب دیا گیا ہے، اور مجتہدین ہمارے جو ہے وہ اس کوشش میں رہتے ہیں کہ تمام احکام کو شرعی ماخذ اور منابع سے اخذ کر کے ہمارے لیے جو ہے وہ آسان کر کے پیش کریں دین کو. تو آج فقہ احکام کے سلسلے میں سبق نمبر 21 مبتلات نماز کے بارے میں ہے. تو مبتلات نماز کے حوالے سے یہ کہ جب ہم تکبیرۃ الاحرام کہتے ہیں، اللہ اکبر جب کہہ دیتے ہیں نماز کی ابتدا میں، تکبیرۃ الاحرام کا مطلب یہی ہے کہ بعض چیزیں جو کہ نماز سے پہلے ہمارے لیے حلال تھیں وہ اب حرام ہو گئیں. احرام حرام، جیسے کہ ہم حج میں احرام باندھتے ہیں. احرام باندھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب ہم نے لباس جو حج کا پہن لیا ہے یا عمرے کا پہن لیا، اب اس کے بعد بعض چیزیں جو عام روٹین میں حلال ہے وہ بھی بہت ساری بعض چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. اسی طرح نماز کے لیے جب آپ تکبیرۃ الاحرام کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ حرم الہی میں داخل ہو گئے، اب ادب آداب کو رعایت کرنی ہے. اور کچھ چیزیں جیسے کھانا پینا، ہنسنا، رونا، اس طرح کی دیگر چیزیں، حرکت کرنا، یہ جو عام روٹین میں ہمیں حلال تھی وہ اب جائز نہیں ہے، نماز باطل ہو جائے گی. تو لہٰذا نماز کے کو شروع کرنا کرنے کا مطلب ہے اللہ اکبر کہنا، یعنی نماز شروع ہو گئی ہے. تو اس کے خاتمے تک بعض احکام، بعض کام جو ہے اس پر حرام ہو جاتے ہیں. چنانچہ اگر نماز میں سے کوئی ان میں سے کوئی کام انجام دے تو ایک تو یہ کہ فعل حرام کیا ہے نہ، اور دوسرا نماز باطل ہو جائے گی. لہذا ان میں سے اہم امور مثلا یہ ہے: کھانا پینا، نماز کے دوران جو ہے وہ کوئی کھانا شروع کر دے، کوئی چیز پانی پینا شروع کر دے، یا فرض کیا نماز سے پہلے جو ہے وہ آپ ببل وغیرہ، چیون وغیرہ کھا رہے تھے وہ بھی منہ میں رکھی ہوئی، اور ساتھ ساتھ نماز پڑھ رہے چیون بھی کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، فرض کیا، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اس سے نماز باطل ہو جائے گی. اسی طرح سے بات کرنا بھی، نماز جب پڑھ رہے ہیں تو نماز میں ایکسٹرا کوئی آپ بات، حتیٰ ایک کلمہ بھی جان بوجھ کر ادا کرنا، اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے. اسی طرح ہنسنا، رونا، ان کی ہر ایک کی تفصیل ہے آگے. قبلے سے رخ موڑنا، اس سے بھی نماز باطل ہو جاتی ہے. ارکان نماز میں سے کوئی کمی بیشی کرنا، دو سجدوں کی جگہ ایک سجدہ کر لے مثلا، ٹھیک ہے، تو نماز باطل. اس سے نماز کی حالت کو توڑنا، اس سے تو یہ چند چیزیں ہیں جس سے نماز باطل ہے اور نماز کے اندر یہ درست نہیں ہے. تو ان میں سے ہر ایک کی تفصیل ہے. بات کرنا، تو بات کے حوالے سے یہ کہ اگر نماز گزار عمدن کوئی لفظ، حتی ایک لفظ بھی کہے،
اور اس کے ذریعے کسی معنی کو پہنچانا چاہے تو اس کی نماز باطل ہے. جان بوجھ کر کوئی ایک لفظ بھی کہتا ہے تو نماز باطل ہوتی ہے. اگر نماز گزار عمدن کوئی لفظ کہے اور یہ لفظ دو یا دو سے زائد حروف پر مشتمل ہو, اگرچہ اس کے ذریعے کسی معنی کو پہنچانا جو ہے وہ مقصود نہ بھی ہو, تو احتیاط واجب کی بنا پر اسے دوبارہ نماز پڑھنی چاہیے. پہلے یہ کہا نا کہ اگر ایک ایسا کلمہ کا ایک لفظ ہے جس سے کوئی بات پہنچانا اور مقصد ہوتا ہے اس کا, تو وہاں تو باطل ہے. پھر دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر دو یا دو لفظ سے زائد ایک ایسا لفظ کہے کہ جو اگرچہ اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کوئی بات پہنچانا کسی کو مقصود ہو, لیکن پھر بھی اس سے احتیاط واجب کی بنا پر اس صورت میں بھی نماز جو ہے اس کی باطل ہو جائے گی, دوبارہ اس کو پڑھنی چاہیے. نماز میں کسی کو سلام نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر کسی نے نماز گزار کو سلام کیا تو واجب ہے اس کا جواب دے, کیونکہ نماز میں اگر کوئی آئے تو آپ سلام میں پہل نہیں کر سکتے جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں, لیکن کوئی بندہ داخل ہوتا ہے وہ آپ سے سلام کرتا ہے نمازی کو, تو اس کا جواب دے چاہے کہ سلام کو مقدم قرار دے. مثلا اگر کسی نے کہا نا السلام علیکم, تو آپ بھی جواب میں اسی طرح سے کہ السلام علیکم, ٹھیک ہے, السلام علیکم یا السلام علیکم, یعنی علیکم السلام نہ کہے. جیسے ہم روٹین میں کہتے ہیں السلام علیکم تو آپ کہتے ہیں وعلیکم السلام, لیکن جب آپ نماز میں ہوں تو جس طرح سے اسے سلام کیا ہے, مثلا السلام علیکم کا ہے تو آپ بھی السلام علیکم ہی کہیں, ٹھیک ہے, اور پھر اپنی نماز شروع کر دیں. لیکن فرض کیے چند بہت سارے افراد وہاں پہ موجود ہیں, کسی ایک نے جواب دے دیا کافی ہے, لیکن آپ فقط موجود ہیں اور کسی نے آپ کے سلام کیا ہے, تو چونکہ سلام کا جواب دینا واجب ہے, تو جس الفاظ کے ساتھ اس نے سلام کیا اسی الفاظ کے ساتھ جواب, مثلا السلام علیکم کہا تو آپ نے بھی السلام علیکم ہی کہنا ہے, اور یہی بہتر. اچھا, آپ ہنسنا اور رونے کے حوالے سے جو بات آئی تھی اس میں کہ ہنسنا رونا نماز میں جائز نہیں ہے, لیکن اگر نماز گزار عمدن جان بوجھ کر کہکا لگا کر ہنسے تو اسی کیا ہو جائے گا, نماز باطل ہو جائے گی. بعض دفعہ کوئی ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی, ٹھیک ہے, تو اس سے نہیں باطل ہوتی. کہکا لگانے سے, ٹھیک ہے, آواز کے ساتھ ہنسنے سے نماز باطل ہوتی ہے, مسکرانے سے نماز باطل نہیں ہوتی. اگر نماز گزار کسی دنیاوی کام کے لیے عمدن روئے, ٹھیک ہے, جان بوجھ کر روتا ہے تو اس سے نماز باطل ہے, لیکن خوف الہی جیسے آپ نے بات کی, آواز کے بغیر رونے سے یا خوف خدا یا آخرت کے لیے رونے سے, خشیت الہی کی وجہ سے اگر کوئی روئے تو اگرچہ آواز کے ساتھ بھی ہو تب بھی نماز باطل نہیں ہوتی. یا تو اللہ بحجت تھے, بہت بڑے معروف مجتہد گزرے ہیں, بہت بڑے عارف تھے, ہم نے ان کے پیچھے نماز پڑھی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی, تو وہ نماز کے دوران بعض دفعہ جو ہے وہ اتنا رونا شروع کر دیتے تھے کہ پانچ پانچ منٹ تک جو ان کا گریہ جاری رہتا تھا, اور تھا ہی آواز کے ساتھ روتے تھے, ٹھیک ہے. تو یہ تو خیر اس ایسے افراد کے جو اس مرحلے پہ پہنچے ہوئے ہیں, جو خشیت الہی کے مرحلے پہ ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ ان افراد کے لیے بات ہے کہ وہ گریہ کرتے تھے, نماز کے دوران ہی گریہ کرتے تھے, تو یہ اس صورت میں یہ رونا جو ہے وہ جائز ہے, اللہ کی خوف کے لیے کی خاطر یا خشیت الہی میں جو رونا ہو تو اس سے نماز باطل نہیں ہوتی, حتیٰ اگر لمبا بھی ہو جاتا ہے. قبلہ کی طرف سے رخ موڑنا, اس سے نماز باطل ہوتی ہے. اگر جان بوجھ کر, یعنی عمدن, یعنی جان بوجھ کر اتنا اس درجہ قبلہ سے رخ موڑ لے کہ کہا جائے کہ اس نے قبلہ کو ہلکا سا اگر ادھر دائیں بائیں ہو جائے تو اس سے نہیں باطل ہوتی, یعنی اتنا رخ آپ موڑ لیں تو کہا جائے کہ اس نے قبلہ کی طرف رخ نہیں کیا ہوا, تو کیا ہو جاتا ہے, نماز باطل ہو جاتی. اگر بھولے سے پورے رخ کو قبلہ سے دائیں یا بائیں کی طرف موڑ لے, یہ صرف چہرہ نہیں بلکہ پورا رخ, یعنی پورا جسم اس نے موڑ لیا ہو,
تو احتیاط واجب یہ ہے کہ نماز کو دوبارہ پڑھے، یعنی بھول کر بھی اگر قبلے سے رخ پورا موڑ لیا ہو تو نماز احتیاط یہ کہ دوبارہ پڑھے، لیکن اگر پوری طرح قبلہ کے دائیں یا بائیں طرف منحرف نہ ہوا ہو، تھوڑا سا چہرہ مثلا اس نے پھیرا ہو، تو اس سے نماز باطل نہیں ہوگی، نماز صحیح ہے۔ یہ ہو گیا نماز قبلے سے رخ پر۔ نماز کی حالت کو توڑنا، یعنی جس حالت میں آپ جو نماز کی حالت ہے اس نماز کی حالت سے نکلنا، یہ نماز کی حالت کو توڑنا۔ مثلا اگر نماز گزار نماز کے دوران کوئی ایسا کام کرے انجام دے جس سے اس کی نماز کے اتصالی حالت یعنی جو حیات ہے وہ ٹوٹ جائے، مثلا جو ترتیب نماز کے اندر موجود ہے، موالات نماز میں موجود ہے، یکی بات دیگر اعمال کو بجا لانا، تو اس سے کیا ہوگا، نماز باطل ہو جائے۔ یہ مبتلات نماز میں اس کا ساتواں اور آٹھواں نمبر۔ مثلا جیسے فرض کیا کوئی کہتے ہیں مثلا تالی بجانا یا اچھل کود کرنا، یہ اس سے کیا ہوگا نماز، اگرچہ سہون بھی ایسا انجام دے بھول کر بھی تو اس سے نماز باطل ہو جائے گی۔ یعنی ایسی حالت، ایسا کام کہ جو نماز کی حالت کو بدل دے، نماز کی حیات کو، شکل کو بدل دے، اس سے نماز باطل ہو جائے۔ اگر نماز کے دوران اس قدر خاموش ہو جائے، مثلا ساکت ہو جائے کافی دیر کہ دیکھنے والا یہ کہے کہ یہ نماز نہیں پڑھ رہا ایسے کھڑے ہیں، تب بھی نماز باطل ہو جاتی ہے۔ یعنی کوئی بھی کام جس سے نماز کی حیات اور شکل بدل جاتی ہے تو اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے۔ تو واجب نماز کو توڑنا حرام ہے، یعنی اگر آپ واجب نماز پڑھ رہے ہیں تو کسی صورت میں نماز کو توڑنا حرام، اگر یہ کہ چند حالتیں ہیں جہاں پہ واجب نماز کو بھی توڑ سکتے ہیں، مجبوری کی صورت میں چند صورتیں ہیں جہاں پہ واجب نماز کو بھی توڑ سکتے ہیں، مثلا حفظ جان کے لیے کہ آپ نماز پڑھنے فرض کیا زلزلہ آ گیا یا کوئی اور ایسا مسئلہ پیش آ گیا، چور ڈاکو آ گیا، کوئی اور ایشو ہو گیا، ٹھیک ہے، کوئی درندہ آ گیا، تو آپ وہاں پہ جان کی حفاظت کرنی ہے تو نماز کیا ہے توڑ سکتے ہیں، واجب نماز بھی توڑ سکتے ہیں۔ حفظ مال کے لیے، مال مثلا یعنی قابل قدر مال ہے، مثلا کہ جس سے زیادہ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے، اس کو چور لے کے بھاگ رہے فرض کیا کچھ، تو وہاں پہ مجبوراً نماز باطل، نماز کو توڑ سکتے ہیں، دوبارہ پڑھیں گے پھر۔ مالی اسی طرح سے کلی طور پر بھی حکم ہے کہ مالی اور جانی ضرر کو روکنے کے لیے نماز توڑ سکتے ہیں۔ قرض کو ادا کرنے کے لیے نماز کو درج ذیل صورتوں میں توڑنے میں حرج نہیں ہے۔ اگر آپ مقروض ہیں اور قرض آپ کے جو قرض خواہ ہے جس کا اپنے قرض دینا ہے وہ آگے اور آپ سے قرض کا مطالبہ کر رہا ہے، تو اس صورت میں چند صورتیں نماز توڑنے کی، کہ قرضدار قرض کو لینا چاہتا ہے، یعنی وہ آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے ابھی کہ ابھی مجھے دیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ نماز کا وقت بھی تنگ نہیں ہے، فرض کہ آپ توڑ کر اس کو قرض ادا کر کے دوبارہ سے نماز پڑھنے کا وقت ہے، یعنی قرض کو ادا کرنے کے بعد دوبارہ سے صورت ادا آپ نماز ادا کر سکتے ہیں تو پھر توڑ سکتے ہیں۔ نماز کی حالت میں قرض کو ادا نہ، یعنی اسی نماز پڑھتے پڑھتے مثلا جیب میں ہاتھ میں ڈال کے اس کو پیسے گن کے مثلا پہلے ہی رکھے ہوئے تھے نکال کے دے دیا، تو اگر یہ اس طرح سے کر سکتے ہیں نماز کی حالت میں قرض ادا کر سکتے ہیں تو اس طرح سے کریں، ورنہ اگر نہیں نماز کی حالت میں قرض نہیں ادا کر سکتا تھا اور مجبوری ہو گئی اور وہ بیچارہ ابھی دے دیں تو اس صورت میں پھر نماز توڑنی پڑے گی، اور نماز کو توڑ کر اس کا قرض ادا کرنا پڑے گا اور پھر بعد میں نماز پڑھے۔ بے اہمیت مال کے لیے نماز کو توڑنا مکروہ، مثلا تھوڑا بہت آپ کو نقصان ہو رہا ہے کہیں یا کوئی ضائع ہو رہا ہے، تھوڑا اس میں قرض کیا کوئی آپ کی جوتے اٹھا رہا ہے یا کوئی اس طرح کا کام کر رہا ہے یا کوئی آپ کے تھوڑا سا نقصان ہو رہا ہے، تو اس کے لیے بہتر ہے نماز نہ توڑی جائے۔ اگر نماز توڑے تو وہاں پہ مکروہ ہے، اگرچہ وہاں پہ بھی پڑھنا اگرچہ نماز جہاں پہ ضائع ہو رہا ہے آپ کا مال، توڑنا جائز ہے لیکن مکروہ ہے۔ یہ چند صورتیں تھیں کہ جہاں پہ نماز توڑنا جائز ہے، اس کے علاوہ نماز توڑنا جائز نہیں ہے۔ واجب نماز جو ہے وہ فرض کیا، بعض لوگ مذاق میں، ہنسی مذاق میں، ٹھیک ہے،
اور کہہ کے لگاتے نماز توڑ دیتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کیا ایک تو باطل کام کیا اور دوسرا حرام کام کیا ہے. نماز باطل بھی ہوئی اور حرام بھی کیا کہ نماز کا ایک طرح سے مذاق بھی اڑایا جاتا ہے. تو انسان کو صحیح سنجیدہ اور خضوع و خشوع کے ساتھ نماز پڑھنی چاہیے. وہ چیزیں جو نماز میں مکروہ ہیں, مثلا نماز میں آپ نماز پڑھتے ہوئے آنکھیں بند کرنا, یہ مکروہ ہے. یعنی آنکھیں آپ, جیسے کہا گیا کہ مثلا آپ جب قیام کی حالت میں تو آپ کی نگاہیں مثلا سجدہ اور سجدے کی جگہ پہ ہوں, اسی طرح جب رکوع میں جائیں تو آپ دونوں پاؤں کے درمیان آپ کی نگاہ ہو. تو لہذا آنکھیں بند کرنا مکروہ ہے. اسی طرح انگلیوں اور ہاتھوں سے کھیلنا, مثلا بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے نماز پڑھتے ہوئے ہاتھوں انگلیوں پہ مثلا چٹکنے شروع کر دیتے ہیں, انگلیاں بند کرنے کھولنا شروع کر دیتے ہیں, اس کو کھیلنا شروع کرتے ہیں, کبھی انگوٹھی سے کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ مکروہات ہیں, نماز میں مکروہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. حمد یا سورہ یا ذکر پڑھتے ہوئے کسی کی بات کو سننے کے لیے خاموش رہنا, مثلا درمیان میں آپ رک کے اور تاکہ سنیں کہ وہ بندہ کیا کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ نماز مکروہ ہے, اس طرح سے مکروہ ہے. اور ہر وہ کام انجام دینا جو خضوع اور خشوع کو توڑنے کا سبب بنے, جس سے نماز میں خضوع اور خشوع کم ہو جائے, وہ ساری چیزیں نماز میں مکروہ ہیں. رخ کو تھوڑا سا دائیں یا بائیں, یعنی مثلا چہرے کو پورا نہیں پھیرے لیکن آپ نے رخ کو چہرے کو تھوڑا دائیں یا بائیں کی طرف پھیر دیا, تو اس کی بھی نماز میں مکروہ ہے. چونکہ پورا پھرنے سے, اس سے زیادہ پھرنے سے تو نماز باطل ہو جاتی ہے, لیکن صرف چہرے کو تھوڑا سا دائیں بائیں کی طرف پھیرا تو اس سے بھی نماز کے دوران تو نماز جو ہے وہ اس سے میں مکروہ ہے اس طرح سے کرنا. تو یہ تھی نماز کے اندر وہ چیزیں جو کہ مبتلات نماز ہیں, یعنی نماز ان سے باطل ہو جاتی ہے. کچھ مکروہات کو ذکر کیا گیا. تو اس سبق کا خلاصہ یہ ہوا کہ در ذیل امور نماز کو باطل کر دیتے ہیں. کھانا پینا, بات کرنا, ہنسنا, رونا, قبلے سے رخ موڑنا اور اسی طرح نماز کے ارکان میں کمی بیشی کرنا, حالت نماز کی حالت کو توڑنا. نماز میں بات کرنا اگرچہ وہ صرف ایک حرف والا لفظ بھی کیوں نہ ہو, نماز کو باطل کر دیتا ہے. کہکہ لگا کر ہنسنا نماز کو باطل کر دیتا ہے. بلند آواز سے دنیاوی امور کے لیے رونا نماز کو باطل کر دیتا ہے. اور اگر نماز گزار اپنے پورے رخ کو پوری طرح دائیں یا بائیں طرف موڑ لے یا پشت بے قبلہ ہو جائے تو نماز باطل ہو جائے گی. اور اگر نماز گزار ایسا کام کرے جس سے نماز کی حالت یعنی حیات ٹوٹ جائے تو بھی نماز باطل ہو جاتی. حفظ سے جان کے لیے, قرض ادا کرنے کے لیے, جب قرض دار قرض کا مطالبہ کر رہا ہو اور نماز کا وقت بھی تنگ نہ ہو, وسعت ہو, تو اس صورت میں نماز کی حالت میں قرض ادا نہ کر سکتا ہو تو اس صورت میں نماز کو توڑنے میں حرج نہیں ہے. یہ جو ہے سبق کا خلاصہ تھا.